مجلس ذکر کا آغاز ہوا چاہتا ہے. حضور قبلہ عالم آپ کے سامنے جلوہ گر ہے. مجلس ذکر کے اندر تلاوت کلام پاک بارگاہ رسالت باب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ عقیدت و محبت اور حضور قبلہ عالم کا درس ہوگا. میں جناب سید عابد حسین شاہ صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور تلاوت کلام پاک فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. دربار شریف لو، کنڈ پھیر لو، ایسا دربار شریف پر کنڈ کسی نہ پھیر لو، منہ پھیر لو. حضرات ذی وقار، بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ عقیدت و محبت پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں جناب محمد ارشد تبسم صاحب. محمد ارشد تبسم صاحب. حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی
سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا لجپال جدار رکھوالا اے ان کون مٹاون والا اے ساڈی اس سونے نال لگ گئی اے ساڈی اس سونے نال لگ گئی اے ساڈی اس سونے نال لگ گئی اے جڑا توڑ نہیں پاون والا اے اللہ سيدنا ومولانا محمد الله محمد جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے تو دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل سيدنا دن چاہے تو اشارے سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی چاہے تو اشارے سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی یہ شان ہے خدمتگاروں کی یہ شان ہے خدمتگاروں کی یہ شان ہے خدمتگاروں کی تو سردار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے وہ مدینہ دیکھ آئے جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے وہ مدینہ دیکھ آئے طیبہ کو جانے والے تجھے دیتا ہوں دعائیں طیبہ کو جانے والے تجھے دیتا ہوں دعائیں در مصطفیٰ پہ جا کر در مصطفیٰ پہ جا کر تو جہاں کو بھول جائے تو جہاں کو بھول جائے وہ مدینہ دیکھ آئے وہ مدینہ دیکھ آئے روضے کے سامنے میں یہ دعائیں مانگتا تھا روضے کے سامنے میں
دعائے مانگتا تھا روزے کے سامنے میں یہ دعائے مانگتا تھا میری جان نکل تو جائے میری جان نکل تو جائے یہ سما بدل نہ جائے یہ سما بدل نہ جائے جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے وہ مدینہ دیکھ آئے ہر لو چلا ہوں میں لحد میں میرے مصطفیٰ سے کہہ دو لو چلا ہوں میں لحد میں میرے مصطفیٰ سے کہہ دو لو چلا ہوں میں لحد میں میرے مصطفیٰ سے کہہ دو کہ ہوا تیری گلی کی مجھے چھوڑنے کو آئے ہوا تیری گلی کی مجھے چھوڑنے کو آئے اور کیسی وہاں کی راتیں کیسی وہاں کی باتیں کیسی وہاں کی راتیں کیسی وہاں کی باتیں کیسی وہاں کی راتیں کیسی وہاں کی باتیں اسے پوچھ لو نبی کا جو مدینہ دیکھ آئے اسے پوچھ لو نبی کا جو مدینہ دیکھ آئے تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے اور وہ ظہور یار میرا وہی غم گسار میرا وہ ظہور یار میرا وہی غم گسار میرا وہ ظہور یار میرا وہی غم گسار میرا میری قبر پہ جو آ کے نعت نبی سنائے میری قبر پر جو آ کے نعت نبی سنائے نعت نبی سنائے جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے وہ مدینہ دیکھ آئے میں محمد کرم صاحب یا نبی رسول کے غلام ہے میں کچھ نہیں کچھ نہیں کچھ نہ سہی بھاوے میری جو اوقات کرم دی بات اودی یاد اندر لنگدا دن میرا اودی فکر وچ لنگدی رات